वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समेत चारों हाई कोर्ट्स में मुस्तकिल चीफ जस्टिस तैनात करने का फैसला कर लिया गया। जरा ने बताया कि जुडिशल कमीशन का 2 मई को होने वाले इजलास शेड्यूल कर दिया गया। जुडिशल कमीशन का इजलास अब 19 मई को होगा। जराये के मुताबिक जुडिशल कमीशन के 19 मई को होने वाले इजलास में बलूचिस्तान और सिंध हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस की तैनाती पर गौर किया जाएगा। जराये के मुताबिक जुडिशल कमीशन पेशावर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स में मुस्तकिल चीफ जस्टिस की तैनाती पर भी गौर करेगा। 4 मई तक चारों सूबाई हाई कोर्ट्स के लिए नामजदगियां तलब कर ली गई। हाई कोर्ट्स में मुस्तकिल चीफ जस्टिस साहिबान की तैनाती के लिए 3 सीनियर जजेस के नामों पर गौर होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस सीनियरिटी का तनाजा आईनी बेंच में ज़ेरे समात है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की सरबराही में आईनी बेंच 22 अप्रैल को केस की समाअत करेगा। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने कहा है कि अफगान हुकूमत से कहा है कि किसी मुल्क की सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, जबकि ये दरख्वास्त भी की कि खित्ते की तरक्की के लिए मिलकर काम किया जाए। काबुल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए इसहाक डार का कहना था कि अफगानिस्तान के साथ तिजारत के फरोग पर बात हुई, तिजारती सामान की नकल व हमल पर तबादला ख्याल हुआ। ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम से तिजारती सामान की नकल व हमल तेज हो सकती है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान से तिजारती सामान की नकल व हमल के लिए 2 कंपनियां शामिल कर दी हैं, जबकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम से फायदा होगा। तोरखम बॉर्डर पर आईटी सिस्टम को जल्द फाल किया जाएगा। उनका कहना था कि अब जब हम तिजारत खोल रहे हैं और दोनों हुकूमतें मिलकर सहूलियात फराहम कर रही हैं, तो पाक अफगान तिजारत में इजाफा जरूरी है, जिसके लिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान में तिजारती वफूद का तबादला जरूरी है, ताकि दोनों ममालिक के अवाम और ताजिर बरादरी इससे फायदा उठाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ज़रई खुद कफालत के हुसूल के लिए ज़राअत के शोबे को जदीद खतूत पर इस्तवार करने और नौजवानों की सलाहियतों से इस्तिफादा हासिल करने की अहमियत पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ज़रई शोबे की बहाली और जिद्दत के लिए आला सतही मुशावरती इजलास की सदारत की। मुशावरती इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने ज़रख़े ज़मीन, काबिल और ज़रई माहिरीन, मेहनती किसानों से नवाजा है। इसके बावजूद ज़रई शोबे में तरक्की में कमी है। उन्होंने कहा कि घरेलू सनअतों, छोटे और दरमियाने कारोबार और स्टोरेज की सहूलतों को फरोग देकर शोबे की तरक्की की जा सकती है। इजलास में ज़रई डिजिटलाइजेशन, साइंसी हिकमत अमली और पानी की मौसर इस्तेमाल पर जोर दिया गया। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि 5 वकी कमेटियां फौरी तश्कील दी जाएं और 2 हफ्तों में सिफारिशात पेश की जाएं, ताकि ज़रई खुद कफालत की राह हमवार हो सके। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने सूबे भर में 0 पोलियो केसेस का हदफ मुकर्रर करते हुए इंसदादे पोलियो मुहिम को मजीद मौसर बनाने की हिदायत जारी कर दी है। मरीम नवाज ने वाज़ेह किया कि कोई बच्चा पोलियो से बचाव की वैक्सीन के खतरे पीने से महरूम न रह जाए। मरीम नवाज ने मुतालिका हुकाम को हिदायत की है कि मिसिंग चिल्ड्रन का तनासुब भी 0 किया जाए, ताकि हर बच्चे तक वैक्सीन की रसाई यकीनी हो। डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत दी गई है कि वो अपने अजला में यूनियन काउंसिल की सतह पर इंसदादे पोलियो मुहिम को रोजाना की बुनियाद पर जायजा लें। साथ ही इंतजामिया को माइक्रो प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाने की भी हिदायत की गई है। वज़ीर आला ने कहा कि मुश्तरका कोशिशों से 0 पोलियो का हदफ बआसानी हासिल किया जा सकता है। किसी भी बच्चे का पोलियो के खतरे में होना नाकाबिले बर्दाश्त है। सूबाई सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने मुहिम के हवाले से वज़ीर आला को तफसीली ब्रीफिंग भी दी। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब वर्ल्ड बैंक ग्रुप और IMF के इजलासों में शिरकत करने के लिए अमरीका रवाना हो गए। वजारत खजाना के मुताबिक वर्ल्ड बैंक ग्रुप और IMF के इजलास 21 अप्रैल से 26 अप्रैल तक होंगे। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब आलमी बैंक और IMF के आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। मोहम्मद औरंगजेब चीन, बरतानिया, सऊदी अरब और तुर्किया के वज़राए खजाना से भी मुलाकातें करेंगे। अमरीका के स्टेट और ट्रेजरी डिपार्टमेंट्स के आला हुकाम से मुलाकातें भी दौरे का हिस्सा हैं, जबकि आलमी क्रेडिट रेटिंग्स एजेंसी, कमर्शियल और सरमायाकार बैंकों के हुकाम से मुलाकातें होंगी। वजीर खजाना सरमायाकारी फोरम्स और सेमिनार से खिताब के दौरान मुआशी मंजरनामे को वाज़ेह करेंगे। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पाकिस्तान हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशंस का भरपूर हामी रहा है और आलमी अमन के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर सेक्रेटरी जनरल बराए अमन मिशंस जनरल जीन पियर लाखरवा की मुलाकात हुई। मोहसिन नकवी ने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तानी फौज और पुलिस ने कई अमन मिशंस में कामयाब किरदार अदा किया है। पाकिस्तानी अफसरान UN में दोबारा फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं।
محسن نقوی نے کہا اقوام متحدہ کے آرم مشنز کی کامیابی کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کی اہمیت پر بات کی اور نیشنل پولیس اکیڈمی میں آرم مشنز کے لیے ریجنل کورسز کرانے کی پیشکش کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پولیس سروس میں خواتین کو یکساں مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ جنرل جین پیئر لاکروا نے پاکستانی پولیس افسران کی UN میں دوبارہ بحالی پر محسن نقوی کی کاوشوں کو سراہا اور کہا کہ اقوام متحدہ آرم مشنز مشکل حالات میں بھی عالمی امن کے لیے کام کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف شہباز شریف کے ہر جانے کے کیس کی سماعت اسلام آباد کی عدالت میں ہوئی۔ وزیر اعظم بذریعہ ویڈیو لنک پیش ہوئے جہاں بانی کے وکیل نے ان کے بیان پر شرح کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف ہر جانب دعوے پر خود دستخط کیے جس کی تصدیق کے لیے اوتھ کمشنر خود میرے پاس آیا تھا۔ بانی پی ٹی آئی نے آج تک میرے آمنے سامنے الزام نہیں لگایا بلکہ یہ الزام 2 ٹی وی چینلز کے پروگرام میں لگائے۔ مجھے علم نہیں کہ دونوں چینلز کے یہ پروگرام کس شہر سے نشر ہوئے۔ وکیل نے استفسار کیا کہ کیا یہ درست ہے کہ بانی نے آج تک آپ کے خلاف از خود بیان نشر یا شائع نہیں کیا؟ اس پر شہباز شریف نے جواب دیا کہ بانی پی ٹی آئی نے ٹی وی چینلز پر تمام الزامات خود ہی لگائے ہیں۔ عدالت نے سماعت 25 اپریل تک ملتوی کر دی۔ پاکستان آرمی کی میزبانی میں انٹرنیشنل ٹیم اسپرٹ مقابلوں کا کامیاب انعقاد ہوا جس میں پاکستان سمیت 15 ممالک کی افواج نے شرکت کی۔ اختتامی تقریب میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اسی حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ 8ویں انٹرنیشنل پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ مقابلے 14 سے 18 اپریل تک خریال گیریجن میں منعقد کیے گئے جن کا مقصد تھا فوجی ٹیموں کے درمیان جنگی مہارتوں کا تبادلہ، پیشہ ورانہ تجربات کی شراکت اور جدید جنگی صلاحیتوں میں اضافہ۔ 60 گھنٹوں پر مشتمل یہ سخت اور بھرپور پیٹرولنگ مشق پنجاب کے نیم پہاڑی علاقوں میں کی گئی جہاں پاکستان آرمی کی 7 ٹیموں اور نیوی کی ایک ٹیم سمیت 15 دوست ممالک کی افواج نے حصہ لیا۔ شرکت کرنے والے ممالک میں بحرین، بیلاروس، چین، سعودی عرب، مالدیپ، مراکش، نیپال، قطر، سری لنکا، ترکیہ، امریکہ اور ازبکستان شامل تھے، جبکہ بنگلہ دیش، مصر، جرمنی، کینیا، میانمار اور تھائی لینڈ کے نمائندے بطور مبصر موجود تھے۔ ISPR کے مطابق وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان آرمی ٹیم اسپرٹ مقابلے عالمی سطح پر ایک معتبر اور مقابلہ جاتی فوجی مشق کی حیثیت اختیار کر چکا ہے جو پیشہ ورانہ تربیت کے معیار کو نئی بلندیوں پر لے جا رہا ہے۔ اختتامی تقریب میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے شرکت کی۔ تمام ٹیموں کی پیشہ ورانہ مہارت، جسمانی اور ذہنی برداشت اور بلند حوصلے کو سراہا۔ آرمی چیف نے کہا پاکستان آرمی کردار، جرأت اور مہارت جیسے اعلیٰ سپاہیانہ اوصاف کی حامل ہے جنہیں ہمارے جوانوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ثابت کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایسی مشقیں باہمی سیکھنے کا بہترین ذریعہ ہے جہاں حکمت عملی، تربیت اور ٹیم اسپرٹ کو ایک پلیٹ فارم پر یکجا کیا جاتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر بہترین کارکردگی دکھانے والی ٹیموں اور انفرادی شرکاء کو انعامات سے نوازا گیا۔ بین الاقوامی مبصرین اور دفاعی اتاشیوں نے مشق کے انتظامات کو اعلیٰ درجے کا قرار دیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے سینٹ کا اجلاس طلب کر لیا۔ سینٹ اجلاس کے بارے میں ایوان صدر سے باضابطہ حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق سینٹ کا اجلاس منگل 22 اپریل کو صبح 4 بجے پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں منعقد ہوگا۔ اجلاس میں اہم قومی امور، قانون سازی اور دیگر پارلیمانی کارروائیوں میں بحث متوقع ہے۔ اپڈیٹ کریں گے۔ بالا علاقوں میں شدید موسمی خرابی کی وجہ سے ملک بھر کی متعدد پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں۔ موسمی خرابی کی وجہ سے اسکردو گلگت کی 12 پروازیں اور اسلام آباد سے گلگت کی 4 پروازیں منسوخ ہو گئیں۔ فلائٹ شیڈول کے مطابق کراچی، لاہور، اسلام آباد سے اسکردو کے لیے قومی ایئر لائن کی 6 پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ اسلام آباد اسکردو کی نجی ایئر کی 2 پروازیں پہلے تاخیر کا شکار ہوئیں اور پھر منسوخ ہو گئیں۔ شدید موسمی خرابی کی وجہ سے کل بھی بالا علاقوں کا فلائٹ شیڈول متاثر ہونے کا امکان ہوگا۔ پروازوں کی منسوخی کی وجہ سے سینکڑوں سیاح پریشان ہو گئے ہیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ ملک کے ہوائی اڈوں پر مسافروں کی نگرانی کا فیصلہ۔ FIA ذرائع کے مطابق انسانی اسمگلنگ اور غداگری کی روک تھام کے لیے ملک کے تمام ایئرپورٹس پر کیمرے نصب کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ DG FIA نے تمام ایئرپورٹس کے ارائیول اور ڈپارچر کاؤنٹرز پر CCTV کیمرے لگانے کا حکم دے دیا۔ CCTV کیمروں لگانے سے مسافروں کی نگرانی میں مدد ہوگی۔ DG FIA کی ہدایت پر ہیڈ کوارٹرز سے تمام امیگریشن سربراہان کو مراسلات جاری کر دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ ایئرپورٹس پر CCTV کیمروں کی نگرانی FIA ہیڈ کوارٹرز میں ہوگی۔
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से यूरोपीय यूनियन के पार्लिमानी वफ़द की मुलाकात हुई है। दो तरफ़ा ताल्लुकात, तिजारत, तालीम और सरमायाकारी समेत अहम उमूर पर गुफ्तगू हुई। मरीम नवाज ने यूरोपीय यूनियन को पाकिस्तान का काबिल एतमाद शराकतदार करार दिया है। वफ़द ने हुकूमत पंजाब के तरक्याती इक़दामात को सराहा। इसी हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से यूरोपियन यूनियन के पार्लिमानी वफ़द बराए जनूबी एशिया ने मुलाकात की। मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफ़ा ताल्लुकात, तिजारत, तालीम, सरमायाकारी और दीगर अहम शोबाजात पर गुफ्तगू हुई। वज़ीर आला मरियम नवाज ने वफ़द का पुरतपाक खैर मक़दम किया और कहा कि यूरोपियन यूनियन पाकिस्तान का सिर्फ शराकतदार ही नहीं बल्कि दुनिया में इस्तेहकाम की एक मौसर आवाज भी है। उन्होंने वफ़द को तालीम, IT, ग्रीन एनर्जी और सेहत के शोबों में सरमायाकारी की पेशकश की। मुलाकात के दौरान तिजारत, अमन, तरक्की और मुश्तरका अहदाफ के लिए दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान यूरोपियन यूनियन के साथ काबिल एतमाद दोस्ती को कदर की निगाह से देखता है और GSP+ के तहत पाकिस्तान की बरामदात, खासतौर पर टेक्सटाइल के शोबे में नुमायां बेहतरी आई है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान इंसानी हुकूक, लेबर रिफॉर्म्स और तमाम बैनुल अक़वामी तकाज़े पूरे करने के लिए इक़दामात कर रहा है। वज़ीर आला का कहना था कि पंजाब पाकिस्तान की मईशत का दिल है और हुकूमत सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल फराहम कर रही है। उन्होंने बताया कि हुकूमत पंजाब ज़राअत, तवानाई, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर और माहौलियाती मंसूबों में यूरोपियन यूनियन के साथ ताउन को मजीद फरोग़ देना चाहती है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मजीद कहा, पाकिस्तान का नौजवान बासलाहियत और मुतहरिक है, जिसे आलमी जॉब मार्केट से जोड़ने के लिए ट्रेनिंग कोर्सेज का आगाज किया गया है। मरियम नवाज ने खुशी का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तानी तलबा तीसरे साल भी इरास्मस मंडस स्कॉलरशिप हासिल करने वालों में सरफहरिस्त हैं। उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि पाकिस्तान इलाकाई और आलमी अमन के लिए पुरअज़म है। आखिर में यूरोपियन यूनियन के वफ़द ने हुकूमत पंजाब के इख्तिराई इक़दामात को सराहा और दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की उम्मीद जाहिर की। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत N5 GT रोड पर जायजा इजलास। वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान ने मुल्क भर की GT रोड को मुस्तकिल तौर पर बेहतर करने की हिकमत अमली पर काम होगा। पेशावर से कराची तक GT रोड की तामीर और तरक्की और 2 मराहिल में मुकम्मल की जाएगी। शहरियों को बेहतर सफरी सहूलियात के लिए GT रोड की 3 लेन अपग्रेडेशन की जाएगी। पंजाब, सिंध, KP और बलूचिस्तान में GT रोड को कुशादा किया जाएगा। अब्दुल अलीम खान ने कहा, N5 को दुरुस्त हालत में रखना और बर वक्त तौसीह और मरम्मत अहम है। फंड्स की दस्तयाबी के लिए बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों की हौसला अफजाई की जाएगी। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी का कहना है कि कारोबारी अफराद के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत का फ़र्ज़ है। फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क भर में गैर मुल्की फूड चेन पर 20 के करीब हमले के वाक़यात हुए। तलाल चौधरी का कहना है कि पंजाब में फूड चेन पर हमलों पर 12 FIRs दर्ज हुई और 142 अफराद गिरफ्तार हुए। इस्लामाबाद में 2 वाक़यात हुए, 15 अफराद गिरफ्तार हुए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ने कहा कि हमलावरों को जब गिरफ्तार किया गया तो वो माफ़ी तलाफ़ी करने लगे। हमलावरों से सख्ती से निपटा जाएगा। उनका मजीद कहना है कि कल से पूरे पाकिस्तान में कोई वाक़या नहीं हुआ। पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने खुद को उन वाक़यात से अलहदा किया। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार अफराद अपने किए पर शर्मिंदा हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट में सनअतकारों से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान को दरपेश वीज़ा मसाइल की एक बड़ी वजह मुल्क में फ़कीरों की बढ़ती हुई तादाद है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में 2 करोड़ से ज़ायद मांगने वाले फ़कीर मौजूद हैं, जिनमें से कई बैरूने मुल्क जाकर भी भीख मांगते हैं। ख्वाजा आसिफ ने मज़ीद बताया कि सियालकोट में 2 बार फ़कीरों के खिलाफ कार्रवाई की गई, लेकिन इसके बावजूद इनकी भरमार बरकरार है। वीज़े के हसूल से मुतल्लिक मुत्तहिदा अरब अमारात की नई हिदायत जारी कर दी गई। वज़ीर दिफा का कहना है कि सऊदी अरब में इस वक्त 6000 के करीब अफराद वीज़े पर जाकर भीख मांग रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में दूसरे मुमालिक में सहूलियात कैसे फराहम कर सकते हैं। ख्वाजा आसिफ ने मजीद कहा कि भीख मांगने वालों का मसला न सिर्फ मुआशरती सतह पर बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है, जिस पर संजीदगी से गौर करना होगा।
دوسری جانب مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے وفاقی حکومت کی جانب سے افغانستان کے ساتھ بات چیت کے عمل کے آغاز کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگرچہ یہ فیصلہ دیر سے کیا گیا لیکن دیر آئے درست آئے کہ مصداق اقدام خوش آئند ہیں۔ بیرسٹر صاحب نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت کئی بار وفاق سے مطالبہ کر چکی تھی کہ افغانستان کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ شروع کیا جائے تاکہ دہشت گردی کے خاتمے اور خطے میں امن کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا سکیں۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا اس وقت دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن پر ہے اور سب سے زیادہ متاثرہ صوبہ ہے، اس لیے اس حساس عمل میں صوبے کو نظر انداز کرنا غیر سنجیدگی کا مظاہرہ ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر بات چیت کا عمل سودمند ثابت نہیں ہو سکتا۔ وہ افغانستان کا دورہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی کا کہنا ہے کہ جو کہتے ہیں کہ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی ان کی عقل چلی گئی ہے۔ راولپنڈی کے شہر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عالیہ حمزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے آیا ہوں، بانی پی ٹی آئی جمہوریت اور آئین کی حکمرانی کے لیے بات کرے گا۔ اعظم سواتی کا کہنا ہے کہ باقاعدہ بات چیت کے لیے عارف الوی کا انتظار کر رہا ہوں، انہوں نے پچھلے ہفتے آنا تھا، اب وہ اگلے ہفتے آ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما نے کہا کہ ابھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، بات چیت بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے نہیں ہونی، وہ تاریخ میں اپنا نام رقم کر چکے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بانی سے ملاقات میں کہا کہ مانسہرہ میں میرا 1,00,000 ووٹ تھا، اب ایک بھی نہیں۔ پارٹی کی لیڈرشپ سے کہتا ہوں کہ اب ہماری وہ حیثیت نہیں رہی، اب صرف بانی پی ٹی آئی اور عوام کا ساتھ ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پارٹی کے اندر مجھ پر تنقید پر تبصرہ نہیں کروں گا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں کرپشن ہو رہی ہے۔ گورنر نے کہا کہ پرامن خیبر پختونخوا ترقی کی ضمانت ہے۔ مائنز اینڈ منرلز کانفرنس خیبر پختونخوا کا مستقبل ہے۔ پی ٹی آئی والے ایک دوسرے پر الزامات لگانے میں مصروف ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہہ رہے ہیں کہ میرے وزراء چور ہیں۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں کرپشن ہو رہی ہے، صوبے کی ترقی کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کابل کا دورہ کر رہے ہیں۔ افغانستان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو، افغان سرزمین سے سی پیک پر حملے بند ہونے چاہیے۔ گورنر کے پی نے کہا کہ چند دن میں یا تو وزیر اعلیٰ گنڈاپور کی نوکری جائے گی یا بل پاس کریں گے۔ میں دیکھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ کیسے منرل بل پر اختیار نہیں دیتے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے اگلے بجٹ میں بلوچستان کے لیے سب سے زیادہ رقم مختص کرنے کا اعلان کر دیا۔ احسن اقبال نے N25 قومی شاہراہ کی تعمیر سے 2 سے 3 سال میں مکمل ہونے کا اعلان کیا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کو وفاقی طرف سے دیگر منصوبوں کے لیے بھی فنڈز کی فراہمی کی یقین دہانی کرائی۔ احسن اقبال نے کہا کہ اگلے بجٹ میں بلوچستان کے لیے سب سے زیادہ رقم مختص کریں گے۔ معدنیات بلوچستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی نے مزید کہا کہ جو لوگ مزدوروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں وہ صوبے کو پسماندہ رکھ کر اپنا کھیل کھیلنا چاہتے ہیں۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی واپسی کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ حکومت کی جانب سے دی گئی مہلت ختم ہونے کے بعد ہر گزرتے دن کے ساتھ انخلاء کی رفتار میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز بھی بڑی تعداد میں افغان شہری وطن واپس روانہ کیے گئے ہیں۔ آئیے اسی صورتحال پر مبنی یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ پاکستان میں مقیم غیر قانونی، غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کے خلاف بڑا فیصلہ۔ انخلاء کا عمل حکومت کی دی گئی مہلت ختم ہونے کے بعد مزید تیز ہو چکا ہے۔ گزشتہ روز 5030 سے زائد غیر قانونی افغان باشندے پاکستان سے واپس افغانستان روانہ ہوئے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اب تک مجموعی طور پر 9,71,000 سے زائد افغان شہری پاکستان چھوڑ چکے ہیں۔ حکومتی حکام کے مطابق غیر قانونی رہائش رکھنے والے افراد اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کے خلاف سخت قانونی کارروائی جاری ہے۔ تاہم ترجمان حکومت کا کہنا ہے کہ انخلاء کے عمل کو باعزت، شفاف اور منظم رکھا جا رہا ہے تاکہ انسانی حقوق کی کوئی خلاف ورزی نہ ہو۔ ادھر حکومت پاکستان کی جانب سے واپس جانے والوں کو خوراک اور صحت کی بنیادی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں تاکہ ان کا سفر آسان اور محفوظ بنایا جا سکے۔ بلوچستان کے علاقے دکی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کارروائی کرتے ہوئے کالعدم تنظیم کے 5 شرپسندوں کو ہلاک کر دیا۔ سی ٹی ڈی حکام کے مطابق دکی کے علاقے میں کارروائی کے دوران
فائرنگ کا تبادلہ ہوا جس میں 5 مسلح افراد ہلاک ہوئے۔ CCTV حکام کے مطابق ہلاک شرپسندوں کا تعلق العدم تنظیم سے تھا۔ لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں جبکہ CTD حکام نے معاملے کی مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ شہر قائد کا رخ کریں گے۔ کراچی کی سب سے بڑی مویشی منڈی ناردرن بائی پاس پر سجنا شروع ہو گئی ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب 1200 ایکڑ پر محیط مویشی منڈی کا افتتاح کریں گے۔ منڈی میں پارکنگ کے ریٹس آدھے کر دیے گئے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر مویشی منڈی انتظامیہ شہاب علی نے بتایا کہ گزشتہ برس کے مقابلے میں موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کا پاس 50% کم قیمت پر فراہم کیا جائے گا، جبکہ جانوروں کی ادویات بھی نصف رقم پر دی جائیں گی۔ انتظامیہ کے مطابق سیکیورٹی کے لیے منڈی کے راستوں پر 20 سے زائد پکٹس لگائی جائیں گی۔ شہاب علی نے مزید بتایا کہ منڈی میں اب تک 200 جانور لائے جا چکے ہیں۔ PDMA نے خیبر پختونخوا میں بارشوں سے نقصان کی تفصیل جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا میں 16 اپریل سے اب تک بارشوں کے بعد حادثات میں 2 افراد جاں بحق ہوئے۔ بارشوں کی وجہ سے مختلف حادثات میں 9 افراد زخمی ہوئے، جبکہ PDM کی رپورٹ کے مطابق جاں بحق افراد میں 1 مرد 1 خاتون جبکہ زخمیوں میں 4 مرد 3 خواتین 2 بچے شامل ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کے باعث 11 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا۔ رپورٹ کے مطابق حادثات 4 سدہ، خیبر، شانگلہ، بٹگرام اور چترال لوئر دین میں پیش آئے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی خون ریزی جاری ہے۔ تازہ کارروائی میں مزید 64 فلسطینی شہید ہو گئے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق غزہ کے مختلف علاقوں میں جمعے کی صبح سے اب تک اسرائیلی حملوں میں کم از کم 64 فلسطینی شہید ہوئے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ جنوبی غزہ کے شہر خان یونس میں ایک دکان پر ہونے والے اسرائیلی حملے میں کم از کم 6 فلسطینی جان سے گئے، جبکہ خان یونس میں بمباری سے ایک ہی گھر کے 10 افراد شہید ہوئے۔ خان یونس کے زیتون محلے میں 7 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اقوام متحدہ کے ادارے ورلڈ فوڈ پروگرام نے خبردار کیا ہے کہ غزہ کو فوری خوراک کی ضرورت ہے، کیونکہ لاکھوں افراد بھوک کے شدید خطرے سے دوچار ہیں۔ ایران امریکہ جوہری مذاکرات کا دوسرا دور آج روم میں ہوگا۔ ایران نے اپنی یورینیم افسودگی پر کچھ حدود قبول کرنے کے لیے آمادگی ظاہر کی ہے۔ ایران آفیشل نے دعویٰ کیا کہ ایران نے اپنی یورینیم افسودگی پر کچھ حدود قبول کرنے کے لیے آمادگی ظاہر کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ضمانت مانگی کہ وہ معاہدے سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو مذاکرات کے ذریعے جوہری پروگرام ختم کرنے پر زور دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایران خواب دیکھنا چھوڑ دے، وہ کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکتا۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر شامل کریں گے۔ پشاور زلمی کے اسپن بولنگ کوچ مشتاق احمد کا کہنا ہے کہ T20 میں پاور پلے اہم ہوتا ہے۔ پشاور زلمی کو پاور پلے میں اچھا کھیلنا ہوگا۔ مشتاق احمد نے بتایا کہ پشاور زلمی پاور پلے میں بہترین کھیل لے تو کسی بھی ٹیم کو شکست دے سکتی ہے۔ اسپن بولنگ کوچ کا کہنا تھا کہ کنڈیشنز کے حساب سے پلینگ 11 بنائیں گے اور اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ دونوں لیفٹ آرم اسپنرز کو پلینگ 11 میں شامل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسپنرز کو بیٹرز ہٹ لگانا چاہتے ہیں جس پر وکٹیں مل جاتی ہیں، چھکے پڑ جائیں، لیکن اسپنر اگر وکٹیں لے لیں تو ٹیم کے لیے فائدہ مند ہی ہوگا۔ مشتاق احمد کا کہنا تھا کہ انٹرنیشنل کرکٹ میں بیٹر کی صلاحیتیں بہتر ہو گئی ہیں، لیکن بولر اپنے آپ کو بہتر نہیں کر پائے۔ پاکستان کی بولنگ پریکٹس میں کمی کی وجہ سے کمزور ہے۔ PSL 10 کے 8ویں میچ میں کراچی کنگز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 56 رن سے شکست دے دی۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلے گئے میچ میں کراچی نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 175 رنز بنائے۔ جیمز ونس 70 رنز کے ساتھ تمائے رہے۔ وارنر نے 31 اور ٹم سائفرٹ نے 27 رنز بنائے۔ جواب میں کوئٹہ کی ٹیم 176 رنز کے ہدف کے تعاقب میں صرف 119 رنز تک محدود رہی۔ کپتان سعود شکیل نے 33، محمد عامر نے 30 رنز اسکور کیے۔ کراچی کی شاندار بولنگ کے سامنے کوئٹہ کی بیٹنگ لائن بے بس دکھائی دی۔ پوائنٹس ٹیبل پر اسلام آباد یونائٹڈ 6 پوائنٹس کے ساتھ سر فہرست ہے، جبکہ لاہور قلندر اور کراچی کنگز 4، کوئٹہ گلیڈیٹرز 2 پوائنٹس کے ساتھ بالترتیب دوسرے، تیسرے اور چوتھے نمبر پر موجود ہیں۔
मौसम का अहवाल शामिल करेंगे। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में बारिशों का नया सिलसिला शुरू हो गया है। मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी, मुसलधार बारिश और यालाबारी से गर्मी की शिद्दत में कमी वाक़ई हुई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक बारिशों का सिलसिला आइंदा चंद रोज तक जारी रहेगा। PDMA ने बारिशों के पेश नज़र पेशगी इक़दामात के लिए मुतालिका अजला में ज़िला इंतजामिया को मरासला भी इरसाल कर दिया है, जबकि PDMA ने किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए स्टाफ की छुट्टियां मनसूख कर दी हैं। और आपको बताएं, मुल्क के बेशतर इलाके ज़लज़ले से लरज़ उठे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के शदीद झटके। इस्लामाबाद, पेशावर, मालाकंड, एबटाबाद और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। लाहौर, फैसलाबाद, शंग और गिरदोनवा में ज़लज़ले के झटके। स्कर्दू, एबटाबाद, सुआत, कोहाट, लोअर दीर, मानसेरा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस हुए। रिएक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 5.9 रिकॉर्ड। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की गहराई 94 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान का बॉर्डर था। ज़लज़ले के बाद शहरियों में खौफ व इराज फैल गया। लोग कलमे तैयबा का विरद करते हुए घरों से निकल आए। कराची में गर्मी की शिद्दत में इजाफा होने लगा। महकमा मौसमियात ने कराची में 20 से 23 अप्रैल तक हीट वेव की पेशगोई कर दी है। महकमा मौसमियात ने कराची के शहरियों को गैर जरूरी बाहर न निकलने की हिदायत कर दी है। महकमा मौसमियात का कहना है कि कराची में आज से दर्जा हरारत में 1 से 2 डिग्री का इजाफा होने की तवक्को है। कल से समुद्री हवाएं बंद रहेंगी, इससे दर्जा हरारत में नुमाया इजाफा मुतवक्के है। कराची में कल से 23 अप्रैल तक हीट वेव की सूरत हाल पैदा हो सकती है और दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। रात को भी मौसम मामूल से ज्यादा गर्म हो सकता है। महकमे मौसमियात ने शहरियों को मशवरा देते हुए कहा है कि सूरज की बराह रास्त तपिश से बचें, दिन के औकात में बाहर निकलने से गुरेज किया जाए। गर्मी से बचने के लिए पानी का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करें। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।